تمام روحانی امراض اور مسائل کے حل کے لیے پیر محمود الحسن توحیدی چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ ولا رسول بعدہ ولا معصوم بعدہ، اما بعد، محترم بھائی اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج آپ کو ایک ایسا اسم اعظم بتاتے ہیں کہ جس اسم اعظم کے ساتھ شیطان نے اللہ رب العزت کو پکارا تو اللہ رب العزت نے اس اسم اعظم کی برکت سے شیطان کی بات بھی پوری کر دی، شیطان کی بھی پکار کو پورا کر دیا، شیطان کی خواہش کو بھی پورا کر دیا۔ ابلیس نے بھی اپنے رب کو رب کہہ کر پکارا تو اللہ نے اس کی بھی بات کو پورا کر دیا، جو اس نے قیامت تک مہلت مانگی اللہ رب العزت نے اس کو مہلت عطا کر دی۔ اللہ رب العزت جس طرح رب العالمین ہے، رب المسلمین نہیں، رب المومنین نہیں، رب العالمین ہے، تمام عالمین کا رب ہے، تمام مخلوقات کا رب ہے۔ جس طرح انسان کا اب ایک ہوتا ہے، رب بھی ایک ہوتا ہے، یعنی جس طرح باپ ایک ہوتا ہے، رب بھی ایک ہے۔ کوئی مانے یا نہ مانے، کوئی اس کا انکار بھی کرے، تب بھی وہ ایک ہی رب ہے، وہی ایک پیدا کرنے والا ہے، وہی ایک پالنے والا ہے، وہی کھلانے والا ہے، وہی چلانے والا ہے، وہی بنانے والا ہے، وہی زندگی دینے والا ہے، وہی موت دینے والا ہے، وہی صحت دینے والا ہے، وہی رزق حلال دینے والا ہے، وہی انسان کو جوان کرنے والا ہے اور پھر جوانی میں بڑھاپے میں پہنچانے والا ہے، بڑھاپے سے پھر موت طاری کرنے والا ہے، موت کے بعد پھر اٹھا کر اپنے سامنے کھڑا کرنے والا ہے۔ وہ ایک رب العالمین ہے جو ساری کائنات کا رب ہے، جو انسانوں کا رب ہے، جو درندوں کا رب ہے، جو چرندوں کا رب ہے، جو پرندوں کا رب ہے، جو حیوانات کا رب ہے، جو جمادات کا رب ہے، جو نباتات کا رب ہے، جو بحر و بر کا رب ہے، جو خشکی اور تری کا رب ہے، جو تمام انسانوں کا رب ہے، تمام جنات کا رب ہے، تمام عالمین کا رب ہے، ساری مخلوقات کا رب ہے، سب کو اکیلا پالنے والا ہے، اکیلا چلانے والا ہے، اکیلا بنانے والا ہے۔ تو یہ اللہ رب العزت کی جو صفت ربوبیت ہے، یہ بہت بڑی اللہ رب العزت کی صفت ہے، اور اللہ کی جو صفت ربوبیت سے اس کو پکارے، یا رب کہہ کے پکارے، یا ربنا ربنا کہہ کر پکارے، اللہ رب العزت 70 بار اس کو پکارتے ہیں کہ لبیک یا عبدی، اے میرے بندے بتا میں حاضر ہوں۔ یہ اللہ رب العزت کی ایسی صفت ہے کہ جو اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتی ہے، کیونکہ اللہ ہی پالنے والا ہے، اللہ ہی کھلانے والا ہے۔ یہ اللہ کی ایسی صفت ہے کہ اگر آپ نے اللہ کو سجدے میں جا کے 3 بار یا رب کہہ کر پکارا، یا ربنا ربنا کہہ کر پکارا، اللہ رب العزت کی طرف سے 70 بار جوابی ندا آئے گی۔ اور جب اللہ تعالیٰ خود اپنے بندے کو یہ پوچھے کہ بتا میرے بندے تو کیا چاہتا ہے، پھر آپ جو دعا کریں گے وہ کیسے ہے کہ آپ کی دعا قبول نہ ہو۔ لیکن ہم اللہ کو اللہ سمجھیں، اپنے رب کو رب سمجھیں، اللہ کو پکارنے والے بنیں۔ ایک مکھی جو ہے وہ رب کی نافرمانی نہیں کرتی، ایک چھوٹے سے چھوٹی مخلوق جو ہے اللہ کی نافرمانی نہیں کرتی، وہ جانتی ہے کہ اس کو بنانے والا، اس کو پالنے والا، اس کو کھلانے والا کون ہے۔ پتھر کے اندر جو کیڑا ہے اس کو بھی رب کھلاتا ہے، پلاتا ہے، اس کو بھی پالتا ہے، وہ بھی جانتا ہے، وہ پتھر کے اندر بھی اپنے رب کی حمد و ثنا کرتا ہے۔ ایک انسان ہے یا جنات ہیں کہ جو اپنے رب کی نافرمانی کرتے ہیں، سرکشی کرتے ہیں، بغاوت کرتے ہیں، حکم عدولی کرتے ہیں اور کفر کرتے ہیں۔ انسان بہت ناشکرا ہے، اپنے رب کو سمجھتے ہوئے، جانتے ہوئے، مانتے ہوئے، پہچانتے ہوئے بھی اس کو رب نہیں سمجھتا۔ یہ سب سے بڑی ہماری ناشکری اور سب سے بڑی نالائکی ہے۔ تو آپ اپنے رب کے سامنے، اپنے جبین نیاز کو زمین پر رکھ دیں، گڑ گڑا کر اپنے رب سے مانگیں، اس کو پکاریں، یا رب کہہ کر پکاریں۔ یہ بہت بڑا اسم اعظم ہے۔ ہم نے ایسے ایسے اس کے حیران کن کمالات دیکھے ہیں کہ جب بھی کسی بندے نے کسی مشکل کے اندر، مصیبت کے اندر، پریشانی کے اندر اپنے اللہ کو رب کہہ کر پکارا تو رب کی رحمت فوراً جوش میں آئی اور اس بندے کے لیے اللہ رب العزت نے آسمان سے فرشتے نازل کیے اور اپنے بندے کی مدد اور نصرت کی۔ یہ بہت بڑا اسم اعظم ہے، یہ وہ اسم اعظم ہے کہ جو شیطان نے یہ اسم اعظم کے ساتھ اللہ کو پکارا تو اللہ نے اس کی بھی سن لی، اس کو بھی قیامت تک کی، اس نے جو مہلت مانگی اللہ نے اس کو قیامت تک کی مہلت دے دی، اس کو قیامت تک زندگی دے دی، اس کو قیامت تک مہلت دے دی کہ جا تو جو کرنا چاہتا ہے کر لے، تیری بات پوری ہوئی، قیامت تک تجھے زندگی ملی، قیامت تک کی مہلت دے دی، قیامت کے دن پھر تیرا حساب کتاب ہوگا اور تجھے جہنم میں داخل کروں گا۔ یہ وہ اللہ رب العزت کی صفت ربوبیت ہے۔ اللہ ہمارا رب ہے اور رب سب سے بڑی صفت ہے۔
جو اللہ رب العزت کی صفت ہے کہ اپنی صفت ربوبیت کی وجہ سے وہ اپنے نافرمان کو بھی کھلاتا ہے، اپنے فرما بردار کو بھی کھلاتا ہے، نافرمان کو بھی پالتا ہے، فرما بردار کو بھی پالتا ہے، اپنے منکر کو بھی کھلاتا ہے، اپنے ماننے والے، اپنے مطیع فرما بردار اور مومن مسلمان کو بھی پالتا ہے۔ یہ وہ صفت ربوبیت ہے جو سب کے لیے عام ہے، سب کے لیے خاص بھی ہے، عام بھی ہے، جو سب کے لیے برابر ہے۔ صفت ربوبیت سب کو پالنے والا، سب کو بنانے والا اور سب کو کھلانے والا۔ اللہ سب کو بناتا ہے، سب کو پالتا ہے، سب کو کھلاتا ہے، یہ وہ اس کی صفت ربوبیت ہے۔ تو اللہ رب العزت کی اس رب ہونے کی صفت کے ساتھ اس کو پکارے اور اپنی دعائیں اللہ کی بارگاہ میں پیش کرے اور اسی کے اوپر ساری امیدیں، آس، یقین رکھے۔ بلکہ آس امید تو انسانوں کے اوپر ہوتی ہے، رب کے اوپر تو یقین ہوتا ہے۔ یقین کامل رکھیں اپنے رب کے اوپر اور اپنے رب سے ہی مانگے، اسی کو پکارے، وہی ہماری فریاد کو سننے والا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنی ذات سے مانگنے والا بنا دے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔